پبلک کی رول پبلک کی سمجھ کیوں ہے؟ ہم کون گھنٹے سے گھوم رہے ہیں بچوں کو لینے کے لیے، کیوں کیا کون سا وہاں پاکستانی اور کون ہے؟ نہیں جی ہم پاکستانی نہیں ہیں، انڈین ہیں ہم، ہم غدار لوگ ہیں، غدار ہیں ہم، تم لوگ پاکستانی ہو، ہم نہیں ہیں، نہیں ہیں جی نہیں ہیں، ہم نے سجاد کرنے کا ہمارا دل کرے گا ہم کریں گے، تم لوگ ہوتے کون ہو ہمیں روکنے کے لیے؟ گاڑیاں توڑنے والے تم لوگ نوکر ہو، ہمارے نوکر ہو، ان کے نوکر نہیں ہو، ہم تم لوگوں کے نوکر رکھا ہوا ہے، عوام کے پیسوں سے جا رہی ہے، کوئی تم لوگوں کی اور بات نہیں کر رہا، آپ لوگ کس کیوں کر رہے ہیں؟ جملہ بس، آئینہ نے